شہر حیدرآباد میں ہر سال کی طرح اس سال بھی جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم خوب جوش و خروش کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ شہر کی ہر ایک گلی ہر محلہ لائٹنگ سے جگمگاتی ہوئی نظر آ رہی ہے، وہیں جگہ جگہ ہرے پرچم نظر آ رہے ہیں تو وہیں مسجدوں کو لائٹنگ سے منور کیا گیا ہے۔ لیکن اس سال گنیش وسرجن و میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی دن آنے پر علماء مشاقین نے ایک اہم اعلان جاری کیا تھا جو کہ میلاد جلوس 1 اکتوبر کو رکھا گیا ہے۔ تو ہم آپ تمام ناظرین سے اپیل کرتے ہیں کہ آج جلوس نہ نکالیں بلکہ مرکزی میلاد جلوس کمیٹی کے ساتھ مل کر 1 اکتوبر کو جلوس نکالیں۔ تو آئیے ہم آپ کو خبر دکھاتے ہیں شہر کے مختلف مقامات سے۔ محمد ربانی یا حبیب اللہ چاروں طرف نور چھایا چھایا آقا کا میلاد آیا آیا چاروں طرف نور چھایا آقا کا میلاد آیا آیا چاروں طرف نور چھایا شمس و قمر